जिब्रील अमीन आ गए इंसानी शक्ल में, हजरत अली के सामने खड़े होके कहने लगे अली बताइए जिब्रील किधर है। सामने खड़े इंसानी शक्ल में, बदल के चेहरा। तो हजरत अली ने ऊपर देखा, नीचे देखा, दाएं बाएं, आगे पीछे। कहने लगे भाई हजरत जिब्रील ना तो 7 आसमानों में है, ना 7 ज़मीनों में है, ना मशरिकों में है, ना मगरिबों में, ना शुमाल और जुनूब में है। कहने लगे या तू जिब्रील है या मैं जिब्रील है, दोनों में से एक। तो हजरत जिब्रील कहने लगे आप तो वली है, जिब्रील तो मैं ही। इतना बड़ा आदमी। हजरत अली शेर खुदा ने ना कूफे में दावत की कुछ लोगों, बूढ़े हो गए जनाबे में, आखिरी उम्र मुबारक, दांत भी कुछ गिर गए। तो है आप हजरात की, हजरत अली रदी अल्लाह दावत की तो सब लोग आए। हजरत अली भी थे, तो बादाम खा रहे थे तो चबाया नहीं जाता था। हजरत अली अली है। एक नौजवान ने दावत में आया तो उसने पूछा बाबा कौन है। कहा जनाबे अली है। तो घूरने लगा हजरत अली को। हजरत अली शेर खुदा कहने लगा बेटे हो काका इधर आ, करीब आ जा। करीब आ गया, फरमाने लगे पूछ क्या पूछना चाहता है। तो डर गया, कहने लगा हुजूर कुछ भी नहीं। फरमाया ना घबरा, पूछ क्या पूछना चाहता है, पूछ। कहने लगा हुजूर कुछ भी नहीं। फरमाने लगे तू बताएगा कि मैं बताऊं जो तू पूछना चाहता था। हजरत अली तो जनाबे अली है ना। वो नौजवान से कहने लगे तू बताएगा कि, बोलिए बोलिए तू बताता है कि। तो कहने लगा जी आप ही बता दे। तो हजरत अली फरमाने लगे तू ये कह रहा था, सोच रहा था दिल में कि अली से बादाम तो चबाया नहीं जाता, तो खैबर का किला कैसे उखेड़ दिया था। यही सोच रहा था ना तो, कि बादाम तो चबाया नहीं जाता तो खैबर का किला कैसे उखेड़ दिया। तो हजरत अली शेर खुदा ना ये बात उसने जब कहा जी हुजूर बात तो आपकी ठीक है, सोच में यही रहा था। तो आप फरमाने लगे कोई खैबर है तो मुझे बता, मैं अभी भी तोड़ने को तैयार है। तो खैबर है तो बता। फरमाया कोई है खैबर तो मुझे तू तोड़ देते हैं अभी। तो कहने लगा जनाब बादाम नहीं चबाया जा रहा, इसकी वजह। आप फरमाने लगे बादाम मैं वजूद की कुव्वत से तोड़ रहा हूं, और खैबर मैंने ईमान की कुव्वत से तोड़ा था। वो मेरे दीवारें हिलती रहती है और दर कांप जाता है। अली का नाम सुन के अब भी खैबर कांप जाता है। कुरान मजीद ने कहा कि अल्लाह की नजर में उसकी इज्जत है जो ज्यादा परहेजगार है, जो अल्लाह से ज्यादा। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा था हजरत जी बड़ा आलिम कौन होता है, बड़ा आलिम कौन होता है। तो आप फरमाने लगे ज्यादा बातें करने का नाम इल्म नहीं। कहा हुजूर फिर इल्म किस बात का नाम है। फरमाया जो अल्लाह से ज्यादा डरता है वो बड़ा आलिम है। इसलिए कि कुरान मजीद ने कहा इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह से अल्लाह के वो बंदे डरते हैं जिन्हें अल्लाह ने इल्म अता फरमाया है, वो डरते हैं। तो इज्जत का पहला मेयाद हम समझते हैं बड़ी गाड़ी, नौकर चाकर, आना जाना, ये सारे बाइस इज्जत है। कुरान मजीद ने कहा नहीं, तू अगर समझता है ना मैं वो नवाब खानदान से हूँ, चौधरी हूँ, तो मैं बाइस इज्जत हूँ। हजरत बायजीद बुस्तामी के पड़ोस में यहूदियों का पेशवा रहता था, आपकी मुखालफत करता, सारी जिंदगी उसने मुखालफत की। यहूदियों से बड़ा मानते थे, उससे कोई गलती हो गई सारे उसे छोड़ गए। पहले रईस आजम होता था, फिर गरीब हो गया। एक दिन हजरत बायजीद बुस्तामी घर आए तो बच्चे के रोने की आवाज आई। जौजा से पूछने लगे इसका बच्चा क्यों रोता है। तो कहने लगी आपको पता है ना अब लोग उसे छोड़ गए हैं तो घर में दिया नहीं जलता, बच्चा छोटा है अंधेरे में रोता है। रात गहरी हो गई तो हजरत बायजीद ने अपने घर से दिया उठाया, अपने घर से दरवाजे पर दस्तक दी, वो बाहर आया तो जनाब बायजीद का अंदाज क्या है, उसने मुखालफत की जिंदगी भर। अंदाज क्या है, बाहर आते ही ना आप फौरन उसको बोलने नहीं दिया। कहने लगे ओ भाई सुन ले, मैं पहले भी आ सकता था, देर से इसलिए आया हूं कि गलियां सुनसान हो जाए, लोग सो जाए, तुझे और मुझे कोई नहीं देख रहा है कि मैं हूं दूसरा तू है, और तू मुझे अच्छी तरह जानता है। बायजीद वो नहीं कि जो नेकी करेगा और दुनिया को बताएगा, मैं तेरा राज भी रखूंगा। और बच्चे तो मासूम होते हैं ना,
فرمایا میرے بڑے ہو گئے تیرے چھوٹے ہیں, یہ پکڑ لے دیا گھر میں لے جا, اور میرا وعدہ ہے کسی کو ساری زندگی اس نے مخالفت کی. وہ شخص کہتا ہے مجھے بولنے کا موقع ہی نہ دیا, دیا دے کے چلے گئے. اگلی شام پھر آئی, رات گہری ہوئی تو پھر دروازے پہ دستک ہوئی. میں باہر گیا, نیا چراغ, نئی بتی, نیا دیا. کہنے لگے دیکھ, کوئی نہیں دیکھ رہا, میں اس وقت آیا ہوں جب تنہائی ہو, اور تو مجھے جانتا ہے میں غلط بات بھی نہیں کرتا, یہ دیا رکھ لے, میں کسی کو بتاؤں گا بھی نہیں. کہتے چلے گئے. تیسرا دن آیا تو وہ یہودی کہتا ہے میرے صبر کا بندھن ٹوٹ گیا, میں ٹوٹ گیا, ان کی نیکی نے مجھے خرید لیا, ان کے معاف کرنے نے ان کی عزت میرے دل میری روح میں بڑھا دی. کہتے ہیں جب دروازے پہ دستک دی, میں باہر آیا, انہوں نے دیا تھمایا, کہنے لگے دیکھ بھی کوئی نہیں رہا, اور تو مجھے جانتا ہے میں مصطفیٰ کا غلام ہوں, میں جھوٹ بھی نہیں بولتا, میں بتاؤں گا بھی نہیں, تیرا راز رکھوں گا. کہتے انہوں نے دیا تو اس یہودی پیشوا نے شور مچانا شروع کیا, کہنے لگا مسلمانوں باہر نکلو, یہودیوں باہر آؤ, عیسائیوں باہر آؤ. شور مچ گیا, لوگ چھتوں پہ چڑھ گئے. کیا ہوا کیا ہوا؟ کہنے لگا یہ بایزید ہے, میں یہودیوں کا پیشوا ہوں, میں نے ساری زندگی جھوٹے الزام لگائے, ساری زندگی اس کو بدنام کرنے کا ہر حربہ استعمال کیا, جو مجھ سے بن سکتا تھا میں نے کیا. پر یہ عجیب شخص ہے, یہ پرسوں بھی مجھے دیا دے گیا ہے, آج بھی دے گیا ہے, کل بھی دے گیا ہے, میں ساری زندگی اسے رلاتا رہا, اور اس نے میرا چھوٹا سا بچہ بھی میرے بچے کا رونا بھی اس سے برداشت نہیں ہوا. میں تم سب کو گواہ بنا کے کہتا ہوں میں جھوٹا ہوں, بایزید سچے ہیں, ان کا مذہب بھی سچا ہے, قرآن بھی سچا ہے, اسلام بھی سچا ہے, اور جس مصطفیٰ کا یہ کلمہ پڑھتے ہیں وہ محبوب بھی بڑا سچا ہے, یہ سچے دین کے ماننے والے ہیں. کہنے لگے میں تمہیں گواہ بنا کے مصطفیٰ کا کلمہ پڑھتا ہوں اور تمہیں بتاتا ہوں کہ آؤ سارے در رسول پہ جھک جائے. فرمائے خیبر میں نے کس قوت سے توڑا تھا؟ بولے اے نا قوت ایمان میں. فرمایا خیبر میں نے, قوت ہے ایمان میں. رضا رکھیا جے, بولتے کیوں نہیں؟ آلے آندے قوت مینی اشارے دے ہلکے ایمان میں قوت ہے نا, بلو دیر اللہ جزائے خیر دے. میں تو بیمار چلا آ رہا ہوں کئی دنوں سے, پھر بھی بول رہا ہوں. مینوں منڈا ہونے گڈی چ بیندے آندا سی بول جا نہیں تھوڑا پتا لگتا کہ تسی بیمار. میں نے کہا چلے یار آپ کی مہربانی ہے, نہیں پتا چلتا تو سن لے. ایمان کے اندر بھائی یاد رکھے, سمجھے, غور کرے. عزت درگزر سے, اب اس پر میں زیادہ بات نہیں کر سکتا, عزت درگزر سے ملے گی. ایک تو آپ کو عزت عاجزی سے ملے گی, تقوی سے ملے, عزت درگزر سے ملے, عزت قناعت سے ملے گی, عزت کم بولنے سے ملے گا. اور اگر زیادہ عزت لینی ہے اور عزت اتنی لینی ہے کہ چھا جاؤ دنیا میں, اگر چھا جانے کا شوق ہو نا تو پھر رب فرماتا ہے میرے مصطفیٰ کی غلامی کر لو, پھر میرے نبی کے ہو جاؤ. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. فرمایا تم میرے نبی کے ہو جاؤ, دنیا بھی تمہاری اور دنیا بنانے والا خدا بھی تمہارا ہو جائے گا. تم میرے غلامی مصطفیٰ میں عزت ہے, رسول اللہ کی نوکری میں, اور کسٹم اللہ کی بڑی عزت ہے, بڑی عزت, بڑا وقار ہے, بڑا پیار, بڑا حسن ہے, بڑی رعنائی, بڑا ٹھہراؤ ہے. یار وہ جو لوگ کہتے ہیں نا میں پتہ نہیں کون ہوں, کہاں کا رہنے والا ہوں, یار نہیں لوگ پوچھتے تو کون تھا, تیری برادری کیا ہے, تو کہاں کا ہے, نہیں پوچھتے. تیرے لبوں پہ اگر ذکر مصطفیٰ ہے تو دنیا تیری غلام ہے, اگر تو حضور کا ہے تو پھر سارے دامن مصطفیٰ سے جو بھی لپٹا وہ یگانہ ہو گیا, اور جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا, جس کے حضور ہو گئے اس کا. اقبال کہتے ہیں قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے, اور دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے, کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے. رسول اللہ کی غلامی عزت دیتی ہے, نبی پاک کی نوکری, اللہ کرے آپ بول پڑے آمین کہنا. نبی پاک کی غلامی عزت دے, حضور کی غلامی. یار بندہ بالکل بے عمل ہونا, بالکل, تو میری طرح داڑھی رکھ کے پگڑی باندھ کے بس میں بھی چڑھ جائے تو کئی لوگ سیٹیں خالی کر دیتے ہیں, کہتے ہیں بزرگوں یہاں آ جائیں.
حضرت جی یہاں آ جائیں تو پھر عزت کس چیز کی ہوئی؟ سنت مصطفیٰ کی ہوئی نا، پھر عزت نبی پاک کی سنت کی ہوئی نا، وقار کی ہوئی نا۔ ایک صاحب، ایک بچے نے داڑھی رکھ لی تو مجھے آ کے کہنے لگے حضرت جی لوگ بڑے بڑے لقب دینے لگے ہیں۔ میں نے کہا کیا؟ کوئی کہتا ہے حضرت صاحب، کوئی کہتا ہے قاری صاحب، کوئی کہتا ہے حافظ صاحب، کوئی کہتا ہے علامہ صاحب۔ تو میں نے کہا تیری موج نہیں بن گئی؟ 4 سالوں میں حفظ ہوتا ہے، تجھے مفت کا لقب مل گیا۔